منگنے والا آبی بل جمع کرانے مارے جمع کرائے اتنے آئے نے کہ بندہ سوچ نہیں سکنا میں رشتے دار نے ہوئی جلا انہوں نے بھی حال پوچھی اچھا کیسے انہوں نے ٹھیک ٹھاک کے سارے اور سنو سب ٹھیک ٹھاک کے گھر اتھے اچھو نا اتھے اچھو چاہ پانی پلایا مسیا آیا بہت میں پوچھی اچھا رشتے دار نے حال شال آیا سیا بل بل اتنا آیا ٹھیک ہے 6-7 ہزار روپیہ بل آیا جی تسان کتنا آیا 5 کروڑ کیا پورے کشمیر کی بجلی چلانے امیر ہو اچھو جنا منگنے مارے پانی پینا ٹکی اتنی اگ زدہ چڑھائی پینی بنا سوچی نہیں سکتا بند پٹرول نال بندہ آیا نا چھو چڑنا بڈا بڈا تو ہر کوئی ہو جائے بچے اتنا میں پڑھی بندہ سوچ ہی نہیں سکنا انگلش نہ بولوں جلیا ٹکی اگا بہت بڑی ٹکی ہے چڑنی پیسی گرمی بھی ہے کار جلنا آیا کوئی خدمت بھی نہیں کی آنے وہ مہنگائی ہے لات بہت خراب ہوئے نے ملک نے تو ماڑے امیر خراب ہوئے نے سبر کرو نا پانی دا پیندیو پانی بہت میٹھا ہے